السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چھوٹی سی بات کروں گا ٹک ٹاک کے فتنے سے متعلق، کہ ٹک ٹاک ایک ایسی ایپلیکیشن جس کے اوپر ہم نے پہلے بھی بات کی کہ یہ کس قدر ہمارے جوانوں میں صلاحیت کرتی جا رہی ہے، اسپیشلی دا ٹینیجرز، ان میں یہ چیز بڑی عام ہوتی جا رہی ہے کہ جلد از جلد چھوٹی سی چھوٹی چیز کسی تک پہنچائی جائے اور اس سے مشہوری حاصل کی جائے. وہ زندگی کا لطف اس چیز میں حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ میں مشہور ہو جاؤں، لوگ مجھے جاننے لگیں، لوگ مجھے ماننے لگیں، میں کچھ بن جاؤں. یہ بننے کی جو لگن ہے نا، اس میں کچھ نیا کرنے کی لگن بھی آ جاتی ہے، اور اس نیا کرنے کی لگن میں وہ یہ نہیں دیکھتے کہ آیا جو ہم کر رہے ہیں وہ سیف بھی ہے کہ نہیں. اس کی ایک مثال، یہ جوان چار بچے جو پاکستان میں ٹک ٹاک کی ویڈیو بناتے ہوئے مر گئے، اوور سپیڈنگ کر رہے تھے، ساتھ یہ ویڈیو بھی بنا رہے تھے. ایک مشہوری ہونے کا ایک جو جنون سوال ہے کہ اسپیڈومیٹر پہ اوپر اپنی ویڈیو لگائی بھی ہے بتانے کے لیے دنیا کو کہ میں کتنی تیزی سے دیکھو گاڑی چلا رہا ہوں، اور گاڑی بھگاتے بھگاتے گاڑی ہو گئی آؤٹ آف کنٹرول. سیٹ بیلٹ کا تو ہمارے ہاں رواج ہی نہیں ہے سیٹ بیلٹ لگانے کا، تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ گاڑی جب بے قابو ہوتی ہے اور پلٹ جاتی ہے تو پھر اس کے بعد وہ ہوتا ہے جو انسان تصور بھی نہیں کر سکتا. یہ جوان بچے اس ایپ کی نظر ہو گئے، صرف کس لیے؟ کہ ہم ایک ایسی چیز بنائیں جو کسی نے نہیں بنائی، اور چار گھروں میں ماتم کی صفیں بچ گئیں. چار گھروں کے جوان بچے 20 سے 22 سال کی عمر کے ختم ہو گئے. ان میں ایک وہ مشہور ٹک ٹاک ویور جس کے کہا جاتا ہے کہ 0.2 ملین یعنی کہ 2 لاکھ فالوورز تھے، اس ویڈیو کے چکر میں مر گیا. جوانوں ہوش کرو، خدا کا خوف کرو، یہ زندگی ایک نعمت ہے، اس کو یوں ضائع نہ کرو. جس ماں نے تمہیں 9 مہینے اپنے پیٹ میں رکھا ہے اور اس کے بعد اس دنیا میں اللہ کے حکم سے لے کر آئی ہے، وہ تم سے بہت محبت کرتی ہے. تمہارا باپ جس نے اتنی محنت کر کے تمہیں پروان چڑھایا ہے، زندگی کے ان تمام مراحل میں تمہارے ماں باپ اور بہن بھائی اور رشتہ داروں نے تمہارا قدم قدم پر ساتھ دیا ہے، ان کے ساتھ یہ برتاؤ نہ کرو، ان پر یہ ظلم نہ کرو، اپنی زندگی کو یوں برباد نہ کرو. آخرت کی فکر کرو اور دنیا میں اتنے مگن نہ ہو جاؤ کہ ختم ہو جاؤ. اللہ تعالیٰ ہر گھر کے بچے بچیوں کی حفاظت کرے اور انہیں بدھی دے، انہیں عقل دے، سمجھ دے کہ وہ صحیح فیصلے کر سکیں. اس طرح کی عبرت کی نشانیاں ہمارے ہاں روز آ رہی ہیں. خدا را ان بچوں کو عقل دے، عقل سلیم دے. وما علینا الا البلاغ.